अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नुमान और वेलकम करता हूं आपका इमरान टीवी की वीडियो में। तो गाइस ये जो वीडियो मिर्ज़ा अली की है, ये जो भट्टी साहब हैं जो इंटरव्यू ले रहे हैं हर उलमा के पास जा जाके, अब उन्होंने दोबारा से काम ये शुरू किया है। मिर्ज़ा अली के पास गए हैं अपना ये भट्टी साहब, लेकिन मिर्ज़ा अली ने कहा है कि भाई ये जो अपने हैं ना मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब बरेलवियों के, ये हो गए हैं भाग, मीन के निकल गए हैं, फरार हो गए हैं, मेरे सवालों के जवाब नहीं दे सके। लेकिन मुफ्ती हनीफ कुरैशी का फिर पोर्टल किसी और एंकर ने लिया, उसने बोला कि भाई जो मैंने सवाल मिर्ज़ा अली पे इल्ज़ामात लगाए थे उसका जवाब तो दो, पहले वो जवाब दो, फिर मैं आपके जवाब दूंगा। अगर वो नहीं जवाब दे रहे तो मतलब फिर मैं किसी के जवाब दूँ, पहले मेरे सवाल के जवाब दो, फिर मैं भी दूंगा, दोनों बात करते हैं। लेकिन मिर्ज़ा अली ने बोला कि भाई मैंने तो वो जवाब बहुत पहले वीडियोज़ में दे चुका हूँ आपके, अब नहीं दूंगा, क्योंकि मेरे जो बुनियादी मेन क्या मसले हैं वो चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह, देवबंदियों के ऊपर भी, और ये अपना उलमा कराम के ऊपर और वलियों के ऊपर और बाबों के ऊपर, ये सारी इनके इल्ज़ामात हैं जो बरेलवियों पर लगते हैं, देवबंदियों पर लगते हैं। और बरेलवी और देवबंदी दोनों के ऊपर ये मिर्ज़ा अली के इल्ज़ामात हैं। ठीक है, अब मिर्ज़ा अली कह रहे हैं कि भाई पहले तो मैंने वो सवाल जवाब, आप जो मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब कह रहे हैं कि मेरे जवाब नहीं दिए, वो मैं जवाब दे चुका हूँ पुरानी वीडियोस में, आप वहाँ जाकर सुन लें। ठीक है, न्यू जवाब मैंने नहीं देने। ठीक है, और मज़ीद उन्होंने बातें की। अब मुफ्ती हनीफ कुरैशी भी लगे हुए कि नहीं मेरे सवालों के जवाब दो। अब वो सवाल कौन से हैं मुफ्ती हनीफ कुरैशी के, मिर्ज़ा अली के ऊपर जो इल्ज़ामात हैं वो कौन से हैं, और जो मिर्ज़ा अली ने सवाल फिर मुफ्ती हनीफ कुरैशी दोबारा पूछे हैं कि भाई पहले ये जवाब दो, फिर मैं आपका जवाब दूंगा। अब देखते हैं भाई दोनों क्या बहस चल रही है और किसी ने किसको क्या वीडियो में बोला है, और दोबारा से बात फिर से उठ रही है दोनों उलमा की आपस में मिल के, दोनों फ़िरके, एक बरेलवी फ़िरका है। अब मिर्ज़ा अली का फ़िरका क्या, वो तो अपनी तरफ से कुछ भी नहीं है। ठीक है, लोग उनको कुछ भी बना लेते हैं, जो मर्जी बना लो, मिर्ज़ा ही बना लो या जो मर्जी बना लो। ठीक है, लेकिन खुद वो कहते हैं कि मेरा कोई फ़िरका नहीं है। अब दोनों की अपनी बात हो रही है, देखते हैं क्या बात हो रही है, क्या सही है क्या गलत, उसका फैसला आपने खुद करना है। वीडियो देख के हमें कमेंट जरूर करना है। तो अगर पसंद है उसको लाइक कर देना, कमेंट करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलें मेरी तरफ। अपना इरशाद भट्टी साहब पहले आए थे आपके पास, सुना दोबारा आ रहे हैं। आप देखें, उन्होंने कहा था कि भाई मैं आऊँगा, ज़ाहिर है उन्होंने 2-3 पॉडकास्टों में भी उन्होंने कहा है, लेकिन बुनियादी तौर पर तो मैंने उनसे ये कहा था कि जो मेरे वाली चीज़ें हैं, जो मेरे सवाल हैं, आप ये जाकर मिर्ज़ा के सामने रखें। आप तो फिर आप मेरे पास आए ना कि वो ये कहते हैं तो आप सवाल करें। तो आप मिर्ज़ा के ऊपर होने वाले एतराज़ात, ये बड़ी आम बात है, भट्टी साहब हो या दीगर कोई लोग हों। मिर्ज़ा ये बड़ा जो ना वो किसे कहते हैं ना, वो शातिर आदमी है, वो अपने एतराज़ को आवाम तक वो पहुंचाता है, लेकिन भाई जो हमने किए हैं वो तो दो जवाब। वो जो हमने तुम्हारे बारे में चीज़ें बयान की हैं, तुम उनकी बातें करो, उनके जवाब दो। तो भट्टी साहब पहले उससे वही वाले हमारे सवाल पूछें, हाँ कहें, लेकिन उन्होंने नहीं पूछे ना उन पे सवाल। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब हाफिज़हुल्लाह ताला ने अभी ताज़ा अपने किसी एक चाहने वाले के साथ पॉडकास्ट की, उसमें वही हुआ जो मुझे खदशा था। मैं इरशाद भट्टी साहब से बड़े अरसे से कह रहा था, और अभी मुहर्रम वाली पॉडकास्ट में भी मैंने उनको कहा था कि मुफ्ती साहब पॉडकास्ट से आगे आगे भागेंगे, आपने पीछे पीछे रहना है। और देखें वही हुआ है। अभी उन्होंने पता क्या कहा है, उन्होंने कहा कि पहले इंजीनियर साहब हमारे सवालों के जवाब देना, भट्टी साहब उनसे सवालात के जवाबात लें, तो फिर हम अगली बात करेंगे। और भाई तुमने तो अभी तक पॉडकास्ट दी नहीं भाई, 18 सवाल लेके वहां पर गए थे और तुमने रजिस्टर खोल के पूरी तकरीर की, और वो तकरीर वो है जिसका जवाब बहुत पहले आ चुका है। अल्लाह का शुक्र है कि मिसबाई साहब के खामोश होने के बाद हमें मीम्स का मटेरियल मिल गया मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की गुफ्तगू से। वो देसी फनकार टीवी, लो सांबो और ओल्ड्स आर नथिंग, ये 3 जो मीम्स के चैनल्स हैं, उनके ऊपर मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की उस पॉडकास्ट की एक एक बात का जवाब हमारी वीडियोस की शक्ल में ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। इसलिए मुझे उसका जवाब देने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी मैंने जवाब दिए हैं। असल में तो आपने जवाब देने थे। और आज फिर मैं वो 5 हवाले रख रहा हूं, उनकी इंजीनियरिंग नहीं कर रहा, मैं कुरान और सुन्नत से तुम्हारे बुजुर्गों के उन अकायद का रद्द कर चुका हूं, तुम्हारे जो जवाब हैं उनके जवाब भी पहले दे चुका हूं। आज सिर्फ मैं रिपीट कर रहा हूं कि इन बातों के जवाब तुमने देने हैं। वैसे तो बहुत ज्यादा है, आला हजरत के 12 अकीदे, वो मेरी वीडियो रिकॉर्ड है। फिल वक्त मैं 5 रेफरेंसेस पंचतन पाक की निस्बत से दे रहा हूं। ये सिर्फ रेफरेंस है, मैं इनकी डिटेल्स नहीं बयान करूंगा, सिर्फ हवाले दिखा दूंगा, पुरानी वीडियोस में मैंने डिस्कस किया। रेफरेंस नंबर 1 चिश्ती रसूलुल्लाह और उसके साथ जुड़ा हुआ थानवी रसूलुल्लाह, क्योंकि थानवी रसूलुल्लाह अब तुम्हारे खाते में है, तुम उसके ऊपर खामोश हो गए हो। अब तो हमने फतावा रजविया से आला हजरत का फतवा दिखा दिया है थानवी रसूलुल्लाह के ऊपर। अब ये भाग नहीं सकते, ये उनको ये बेनिफिट भी नहीं दे सकते कि थानवी साहब की भी किताब बदल गई है, आलिम दाद रिसाला ये खुद प्रिंट कर रहे हैं, चिश्ती रसूलुल्लाह वाली किताबें ये खुद प्रिंट कर रहे हैं। तो चिश्ती रसूलुल्लाह और थानवी रसूलुल्लाह इन दोनों को कंबाइंड करें, इसका जवाब देना है कुरान और सुन्नत की रोशनी में, शरी हुक्म बयान करना है। इसके हक में जो मुनाजरे लड़ते रहे उनका शरी हुक्म, उनके निकाह का शरी हुक्म, उनके ईमान का शरी हुक्म, उनकी चाचियों का शरी हुक्म, हाँ ये सारा बयान करना है। फिर उसको बेच के जो कमाई खाते रहे उनकी कमाई का शरी हुक्म, और उस पर जो गूंगे शैतान बने रहे
उन शैतानों का शरई हुक्म बयान करना है। दूसरा रेफरेंस कशुल माजूब से, जो इनके हजरत अली हजवेरी साहब हैं, उन्होंने नबी इस्लाम के ऊपर उनके सहाबी की बीवी सैयदा जैनब पर बुरी निगाह डालना, नाऊजुबिल्लाह, और बाद में अपने अकद में लेना, उससे उन्होंने बाजीद बुस्तामी का शुक्र साबित किया और तौरात के झूठे वाक़े को बुनियाद बना के जुनैद बगदादी का सहव साबित किया है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर उनके सहाबी की बीवी पे नजर डाल के और बाद में उससे शादी करने का वाकया कोट करके। इसका जवाब हमें चाहिए भाई। और पीर करम शाह अल अज़हरी, जो तुम्हारे बड़े बुजुर्ग हैं, जिन्होंने कशफ माजूब को प्रिंट करवाया, ये वही कशफ माजूब है जो हमारे बाबा जी खादम रिजवी भी यूं लहराया करते थे, उसी में ये हवाले मौजूद हैं। मुंडे किताब ले आयो, मैनू दे जरा कशफ माजूब से, है ना तो बड़ा केड़ा सूफी जी, दाता साहब ने लिखा जी तसव्वुफ दे बाब विच पहले, सब तो पहले सूफिया विच सिद्दीक़ अकबर का जिक्र फरमाया। तो दाता साहब लिखा कि फरमाया अगर तू कामिल सूफी देखना चाहता है तो सिद्दीक़ अकबर को देख। क्या बात। हाँ जी। उसके मुकदमे में लिखा पीर करम शाह साहब ने कि बड़ी अच्छी किताब है। और ज़ियाउल कुरान जब उन्होंने तफसीर प्रिंट की, उसमें उन्होंने कहा कि ये जो सैयदा ज़ैनब से मुतल्लिक वाक़या है, ये काफिरों ने साजिश करके डाल दिया है, और वो भूल गए कि वो काफिर खुद उनके अपने बुजुर्ग थे, बकौल उनके। एक टिकट में दो मजे लेते हैं। तीसरा रेफरेंस इनके हजरत फरीदुद्दीन अतार ने तज़किरतुल औलिया में बाजीद बुस्तामी के हवाले से नकल किया कि वो कहते थे, मैं ही अर्श हूं, मैं ही कुर्सी हूं, मैं ही मूसा हूं, मैं ही ईसा हूं, मैं ही इब्राहिम हूं, मैं ही मोहम्मद हूं। नाऊज़ु बिल्लाह। गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल ने अपने आप को जिल्ली नबी कहा था, उम्मती नबी कहा था। इन्होंने डायरेक्ट कहा कि मैं मोहम्मद हूं। उसने तो बातिल तावीलात की कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, उसके तहत उसने झूठा दावे नबूवत किया, लेकिन उन्होंने तो डायरेक्ट कहा कि मैं मोहम्मद हूं, और फिर कहा मैं ही हक हूं, अनल हक, यानी कि अपने आप को खुदा भी क्लेम कर दिया। ये तीसरा हवाला। चौथा तज़किरतुल औलिया ही से शेख फरीदुद्दीन अतार बाजीद के हवाले से इन्होंने लिखा, वो कहा करते थे, लिवाई आज़मु मिन लिवाई मोहम्मद, क़यामत के दिन मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा। नाऊज़ु बिल्लाह। और मोहम्मद और तमाम नबी मेरे झंडे के नीचे होंगे। नाऊज़ु बिल्लाह। और इसकी नीव कुरैशी ने तावील किया, उसने कहा उनके मुंह से अल्लाह बोल रहा था, तो अल्लाह का झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा। इसके अलावा और बहुत सारी जो है ना वो तावीलात हैं। मसलन ये जो मिर्जा साहब जो है ना अपनी उन्होंने बनाए हुए लोगों को कहते हैं कि मेरा झंडा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे से बड़ा है। ठीक है, अब असल में यहाँ ये बैठ पे नहीं जा रहे कि ये सूफिया टर्म के तहत ये लफ्ज बोल रहे हैं। टर्म क्या है? वहदतुल वजूद। ये खास कैफियत है, जज्ब की खास कैफियत है, ये कोई आम बात नहीं है। अब मैं इसकी तावील कर रहा हूँ जो ना लिवाई आज़म मिन लिवाई, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा है। सूफिया ये कहते हैं कि ये जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम टूर पे गए तो वहां दरख्त में से आवाज आई, इन्नी अल्लाहु रब्बुल आलमीन, तो अल्लाह ताला बूटे से बोल सकता है, जुबान वली से नहीं बोल सकता। तो अब ये जुबान बायज़ीद की नहीं थी, जुबान उनकी एक कलाम राई हो रहा है, और वो कह रहे हैं मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा। और भाई अल्लाह का झंडा तो है ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों में, या वो मौला अली के हाथों में पकड़ा दे, तो बाबे कितों आ गए, तो बाबे की खंगड़ नहीं देना। तुम्हारा बाबा ये कह रहा है कि मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा है, यानी वो दो झंडे मान रहा है, एक अल्लाह का झंडा और एक मोहम्मद का झंडा, यानी मुकाबले पे ले आया। फिर मैंने बताया था तुम्हारे बाबे का झंडा हमने दरियाफ्त कर लिया है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, क़यामत वाले दिन हर खाइन और गद्दार के लिए झंडा बुलंद होगा और कहा जाएगा इसने दुनिया में खयानत की थी। तुम्हारे बाबों के झंडे होने नहीं है, झंडे चढ़ने ने तुम्हारे बाबियां थे इंशाअल्लाह। पांचवा रेफरेंस कशफुल माजूब से हजरत अली अजमेरी और तज़किरत औलिया से हजरत फरीदुद्दीन अत्तार। इतराम से नाम ले रहा हूं, ये कहते हैं कि नाम इतराम से नहीं लेता, मैं तो इतराम से नाम लेता हूं। दोनों ने रसूलुल्लाह के ऊपर झूठ बांधा, इमाम हनीफा की शान को बुलंद करने के लिए इमाम हनीफा के ऊपर झूठ बांधा कि उन्होंने ख्वाब में देखा कि रसूलुल्लाह की कब्र मुबारक से वो हड्डियां समेट रहे हैं और बाज को बाज से अलग कर रहे हैं, और ताबीर ये बयान की कि नबी इस्लाम की सुन्नतें जमा करेंगे। सुन्नतें तो कोई नहीं जमा की, सुन्नतें तो फिर भी जमा नहीं हुई हैं, कोई हदीस की किताब उनकी दुनिया में मौजूद नहीं है ही झूठ, फ्रॉड। नबी इस्लाम की कब्र मुबारक में हड्डियां दिखाना ये शैतानी ख्वाब हो सकता है, रहमानी ख्वाब नहीं हो सकता। वैसे तो ये है ही झूठ। इस गुस्ताखी का भी हमें जवाब चाहिए। कहते हैं जी ख्वाब के ऊपर कंट्रोल नहीं होता, तो शैतानी ख्वाब कहो ना, उसे रहमानी ख्वाब कह रहे हो। अल्लाह की तरफ से बिशारत, अल्लाह ये दिखाएगा कि मेरे नबी की हड्डियां हैं कब्र में। अल्लाह ने दिखाना होता तो हमसे सीख लो, हम भी बरेलवी रहे हैं। हाँ, वो भी क्या दिन थे, हम भी एक जिन थे, आज हम द्यो हैं, इन जिन्नों के भी प्यो हैं।
تمہارا کام تھا، تم کہتے ہیں کہ انہوں نے خواب میں دیکھا نبی اسلام کے برتن سمیٹ رہے ہیں، آپ کا آسا مبارک، آپ کا کرتا مبارک، تم نے پکڑ کے نبی اسلام کی ہڈیاں بتائیں. تو یہ 5 حوالے قرآن و سنت سے میں نے ان چیزوں کا رد کیا. ایک ایک چیز کی انجینئرنگ کی، وہ 1 گھنٹہ اور لگ جائے گا، میری کافی ساری ویڈیوز ریکارڈ ہیں. آج صرف میں 5 حوالے بتا رہا ہوں، یہ تو میں نے ان کے بچے کو پڑھا دیے ہیں، اور آج تک آ کے کسی نے ویڈیو میں علمی جواب نہیں دیا، ہمیشہ گالیاں نکالی ہیں. علمی پوائنٹ نمبر 10 آخری، وہ چونکہ پیپر میں نے آؤٹ کیا ہے تو انہوں نے جو جواب دینا ہے وہ بھی میں پہلے ہی آؤٹ کر دوں. 5 جھوٹے دفاع ہیں جو ان بابوں کے یہ کرتے ہیں، ان ساری عبارتوں کے، ان سارے عقیدوں کے. پہلا جھوٹا دفاع، وہ کہتے ہیں جی کتابیں بدل گئی ہیں. کب پتا چلا؟ انجینئر صاحب کے آنے کے بعد. پہلے تو تم نے مناظرے لڑے ہوئے، مفتی انیف قریشی صاحب نے بھی مناظرہ لڑا ہوا ہے. شبلی بولے اس طرح پڑھ، لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ، اور ختم نبوت کے ڈاکوؤں، شبلی کو رسول بنانے والوں، لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ، لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. انہوں نے پھر پڑھا لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ. اب بات یہ، انہوں نے شبلی کو کیا کہا؟ کون ہے؟ کافر ہے. ان کے علماء نے لکھا شبلی نے جتنی باتیں کی حالت سکر اور مستی میں کی، خبردار زینہار ہرگز ایسے صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تم بکی جا رہے ہو، تمہارے کافر کہہ رہے ہیں نہ کھولنا، تم بکی جا رہے ہو. خبردار زینہار ہرگز ایسے صوفیاء کے بارے میں زبان نہ کھولنا. تم بکی جا رہے ہو، تمہارے کافر کہہ رہے ہیں نہ کھولنا، تم بکی جا رہے ہو. اور ان کے جو بڑے ہیں احمد بریلوی المتوفا 1921، انہوں نے فتاوی رضویہ میں اس کتاب کی تعریف کی جس میں چشتی رسول اللہ لکھا ہے، اور وہ ان کے پیر صاحب کی کتاب ہے. اس زمانے تک اس میں موجود تھا، فارسی کے نسخوں میں موجود ہے، اور پیر صاحب اس سے رزلٹ نکال رہے ہیں واقعے سے. کہتے ہیں کتابیں بدل گئی ہیں، اور بھائی واقعہ لکھ کے انہوں نے رزلٹ نکالے ہوئے ہیں. 1937 میں پیر میر علی شاہ صاحب فوت ہوئے. انہوں نے تحقیق الحق فی کلمۃ الحق کے اندر چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا معرفت کے نام کے اوپر. 1944 میں اشرف علی تھانوی صاحب فوت ہوئے. انہوں نے السنت الجلیہ فی الچشتیۃ العلیہ میں چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا. ظاہر ہے انہوں نے بھی تو تھانوی رسول اللہ کام ڈالنا تھا نا، تو اپنا کام ڈالنے سے پہلے اپنے بابوں کے کام کی حفاظت کی جائے. میں نے سب کی انجینئرنگ کی ہوئی ہے، لہٰذا یہ بھاگ نہیں سکتے. یہ کہنا کہ کتابیں بدل گئی ہیں تو ہمیں شرعی حکم بتایا جائے کہ آج تک اتنے 100 سال سے جو کتابیں پرنٹ ہو رہی تھیں، جو مناظرے لڑ رہے تھے، ان سب کا شرعی حکم کیا ہے، ان کی کمائیوں کا حکم کیا ہے، ان کی زنانیوں کا کیا حکم ہے، سوری ان کی چاچیوں کا، ان کے ایمان کا کیا حکم ہے، یہ ذرا واضح کیا جائے. دوسرا جھوٹا دفاع، وہ کہتے ہیں جی صحیح بخاری میں سیدنا علی کا قول لکھا ہوا ہے، جامعہ ترمذی میں پوری سند کے ساتھ ہے کہ 3 لوگوں سے اللہ نے قلم اٹھا لیا ہے، مجنون پاگل شخص، سویا ہوا شخص اور نابالغ. جب تک کہ پاگل شخص درست نہ ہو جائے، جب تک کہ وہ نابالغ بالغ نہ ہو جائے، اس وقت تک اس سے قلم اٹھا ہوا ہے، اور سوئے ہوئے شخص سے بھی جب تک کہ وہ بیدار نہ ہو جائے. تو ہمارے بزرگوں سے قلم اٹھا ہوا تھا، تو بھائی انہیں پاگل ڈکلیئر کرو، قلندر، مجذوب، کبھی کوئی نام رکھتے ہو، سیدھی طرح کو پاگل ہیں. ہم کہیں کہ شریعت کا قلم اٹھا ہوا ہے، پاگلوں کے پیچھے نہیں پھر چلنا. ہاں، جو خود پاگل ہیں، جنہیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے کیا بات کرنی ہے، ان کے پیچھے آپ نے نہیں چلنا. کل تک یہ ہمیں بتایا کرتے تھے با خدا دیوانہ باش با محمد ہوشیار، دیوانگی صرف اللہ کے لیے چلے گی، محمد کے لیے دیوانگی کی تو ہم نہیں مانیں گے. یہ سارے بزرگوں نے نبی اسلام کی شان میں گستاخیاں کی ہوئی ہیں، اس کی تعویل بھی قبول نہیں ہوگی. اعلیٰ حضرت نے خود لکھا ہے اسام الرحمن میں کہ گستاخی کی تعویل قبول نہیں کی جائے گی. تیسرا جھوٹا دفاع، وہ کہتے ہیں یہ بزرگوں کی شتی ہاتھ ہیں، ان کی بونگیاں ہیں، ان کو ہوش نہیں رہتی تھی. اچھے وہ اللہ رسول کے ماننے والے تھے کہ شریعت پہ چلنے کے بعد ان کی ہوش ہی ٹھکانے نہیں رہتی تھی. وہ کہتے ہیں نہیں جی، مسلم شریف میں حدیث ہے، نبی اسلام نے ایک تمثیل بیان کی ہے، توبہ قبول کرنے والے شخص کے عمل سے اللہ کو اتنی خوشی ہوتی ہے جس طرح کہ کوئی شخص ریگستان میں ہو اور اس کی سواری اچانک گم ہو جائے، اسے اپنی موت نظر آئے اور پھر اچانک سے وہ سواری ساز و سامان کی لدی بھی مل جائے. خوشی کے عالم میں اس کی زبان سے لڑکھڑا کر یہ نکلے، اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب، حالانکہ اس نے کہنا تھا تو میرا رب میں تیرا بندہ. آگے الفاظ ہیں من شدت الفرح، خوشی کی شدت کی وجہ سے زبان لڑکھڑا جائے. یہ نہیں کہ بیٹا پڑھ چشتی رسول اللہ، یہ 2 بالکل الگ چیزیں تھی. کہتے ہیں جی اس میں موجود ہے، نبی الاسلام نے اس میں کہا خوشی کی شدت کی وجہ سے زبان لڑکھڑائی. اس سے کوئی شتیات ثابت نہیں ہوتی ہیں، اور اگر یہ ثابت ہوتی ہیں پھر تھانوی صاحب کے مرید کے لیے کیوں نہیں ثابت ہوتی تھی؟ اور ان کے پیر تھانوی صاحب خود جو اس کی واقعے کی تعبیر بیان کر رہے تھے، خواب پلس بیداری دونوں میں اس نے کلمہ پڑھا ان کے نام کا، وہاں پہ فتویٰ لگاتے ہیں.
اس کا جواب پتہ کیا دیتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ تھانوی صاحب کی بزرگی مسلمہ نہیں ہے، ہمارے بزرگوں کی بزرگی مسلمہ ہے. یعنی جس کی بزرگی مانی ہوئی ہو وہ کام ڈال سکتا ہے، اور جس کی نہ مانی ہوئی ہو وہ کام نہیں ڈال سکتا. تو بھائی جب اس نے کام ڈالا نا تو بزرگی تو اس کی مر گئی. یہ جواب دیتے ہیں اس کا. تو اس کو بالکل پیش نہیں کر سکتے. دوسرا، یہ خدا کے لیے دیوانگی تھی. با خدا دیوانہ باش ہو سکتا ہے، با محمد ہوشیار. یہ تمہاری ڈاکٹرن تھی کہ کہتے تھے منصور الحاج نے کہا تھا انا الحق، اس لیے ہم اس پہ فتویٰ نہیں لگاتے. اگر وہ کہتا انا محمد تو ہم اسے کافر کہتے. تو بھائی بازید نے کہا ہے میں محمد ہوں، ہاں تذکرۃ الاولیاء میں لکھا ہوا ہے، میں حوالہ دے چکا، اب لگاؤ فتویٰ. اور ایک ڈاکٹر تعلق قادری صاحب ہے، وہ کہہ رہے ہیں مجھے تو 52 سال پہلے پتا چل گیا تھا یہ کتابی فراڈ ہے. تو 52 سال کڑک بیٹھے رہے ہو ڈاکٹر صاحب، ہوں خیال آیا تو انہوں اب بھی صرف بابا بچاؤ مہم پہ وہ نکلے ہوئے. انہیں پتا چل گیا کہ وہ کہتے ہیں روزانہ 60-70 کلپ تو مجھے لوگ بھیج دیتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب توبہ کرو نا، معافی مانگو جو تم نے مجرمانہ خاموشی اختیار کی، اور جو تم آج صحیح مان رہے ہو نا وہ بھی فراڈ ہے. وہ میں کئی دفعہ انجینئرنگ کر چکا ہوں. چوتھا جھوٹا دفاع. کہتے ہیں جی بزرگوں کی خدمات بہت ہیں تو بزرگوں کے اوپر ہاتھ ہولا رکھے. جی کیا خدمات ہے جی؟ 90 لاکھ کو کلمہ پڑھایا جی. 90 لاکھ اس وقت سب کانٹیننٹ کی آبادی نے اگر کلمہ پڑھا ہوتا، آج سب کانٹیننٹ کے اندر کافر مسلمانوں سے زیادہ نہ ہوتے. بالکل کہانی، اس زمانے میں یہاں کی آبادی 90 لاکھ نہیں تھی. 635 ہجری میں فوت ہوئے ہیں معین الدین چشتی، اور آج ہے 1447 ہجری 17 محرم الحرام. 800 سال پہلے 90 لاکھ نے کلمہ پڑھا. اب انہوں نے نیا جواب، وہ کہتے ہیں 90 لاکھ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ان کی جو نسلیں ہیں نا وہ ساری آج تک جتنے لوگ ہیں نا ان کو جمع کیے 90 لاکھ ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے جی، ہاں ٹھیک ہے مان لیا، آگے ٹرو. تو اس سے بزرگی ثابت ہو گئی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو کلمہ پڑھائے اس کے اپنے عقیدے خراب ہو؟ جی ہوتا ہے سرکار، کچھ عرصہ پہلے ہو چکا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے سینکڑوں ہندوؤں کو کیمرے میں کلمہ پڑھایا ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک سلطان الہند کیوں نہیں ہے؟ او جی کلمہ پڑھایا لیکن وہ عقیدے درست نہیں. تھوڑے بابے نے بھی عقیدے درست نہیں. میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. سیم وہی فارمولہ ہے. ابھی سلطان الورلڈ کی تو میں نے بات ہی نہیں کی. ہاں اس کو چھوڑ دیں، سلطان الہند کی بات میں کر رہا ہوں. مانو نہیں جی وہ بخاری مسلم میں حدیث ہے، اللہ تعالیٰ فاسق سے بھی دین کا کام لے سکتا ہے. خود بندہ غلط بھی ہو کلمہ پڑھا دیا، یہ اس کی ایک نیکی ہے لیکن وہ خود ٹھیک نہیں. بالکل ہمارا بھی یہی سیم عقیدہ ہے صوفیاء کے بارے میں. ہم انہیں کافر نہیں کہتے، مسلمان صوفی تھے لیکن ان کے عقیدے درست نہیں تھے. پھر صفوی خاندان کے زیر اثر ایران میں جو شیعت پھیلی ہے وہ بھی تو کئی سو سال پرانے بزرگ ہیں. ان کے بزرگوں کو کیوں نہیں مانتے ہو؟ کہتے ہیں جی ان کے عقیدے صحیح نہیں. تمہارے بزرگوں کے بھی عقیدے صحیح نہیں. وہ عقیدہ امامت کو مانتے ہیں، تم بھی عقیدہ امامت مانتے ہو. تم بھی مقلد ایسے ہو کہ قرآن و حدیث سے کوئی دلائل پیش کیے جائیں تم کہتے ہو ہمارے امام کا قول ہے. تمہاری حکومتوں نے 400 سال تک کعبے کے اندر 4 مسلح ڈال کے رکھے. 1517 سے لے کر 1917 تک کعبے کی جمعیت کو توڑا سلطنت عثمانیہ نے، اور اللہ نے تمہارے مسلح اٹھا کے پرے پھینکے اللہ کے فضل سے. تو تم نے جو اسلام کی خدمت کی ہے وہ ہمیں پتہ ہے. اس وقت تو انہوں نے اجماع کر لیا تھا جی، امت کا اجماع ہو گیا 4 مسلحوں کے. ان کے تھے اجماع تھوڑا. ہاں اجماع اس طرح نہیں ہوتا بھائی، اجماع پہ اللہ کا ہاتھ ہے. اس اجماع پہ کوئی ہاتھ نہیں تھا، یہ تلوار کے زور کے اوپر تھا. کوئی اجماع نہیں ہوا تھا، فراڈ تھا. تو بزرگوں کی خدمات اگر باقیوں کی تم مانتے ہو نا، جس دن بریلویوں نے مانا نا کہ دیوبندیوں کی خدمات ہیں پھر ہم سے ڈیمانڈ کرنا. جس دن دیوبندیوں نے مانا نا بریلویوں کی خدمات ہیں پھر ہم سے ڈیمانڈ کرنا. تم ایک دوسرے کو مسلمان نہ سمجھو، ایک دوسرے کو چندے دینے کے قائل نہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے قائل نہیں ہو. ہمیں دوست لگا رہے ہو اپنے بابوں کی. ہم تمہارے بابوں کو وہی مانتے ہیں جو تمہارے مخالفین تمہارے بابوں کو سمجھتے ہیں. اگر بریلوی کہتے ہیں آپ ہمارے بابوں کو کیا سمجھتے ہیں تو ہم کہیں گے جو دیوبندی سمجھتے ہیں. ہاں، اور دیوبندی کہتے ہیں نا کہ ہمارے بابوں کو کیا سمجھتے ہو، جو بریلوی سمجھتے ہیں. اور ان دونوں کے بابوں کو جو اہل حدیث سمجھتے ہیں، اور ان سارے کے بابوں کو جو شیعہ سمجھتے ہیں. ہاں پھر اوپر تک جائے گی بات. ہاں شیعہ نے یہی اعتراض کیا ہے، وہ کہتے ہیں دیکھ لیں صوفیاء میں کوئی آپ کو سید نظر نہیں آئے گا. انہوں نے ہمارے مقابلے پر عبد القادر جیلانی کو سید ڈکلیئر کر کے لانچ کیا، کیونکہ انہیں لوگ تانا دیتے تھے کہ بھئی سیدوں میں کوئی بزرگ کیوں نہیں آیا. تو انہوں نے عبد القادر جیلانی کو سید ڈکلیئر کر کے، یہ ان کا موقف ہے. اور ابھی تو وہ جو ڈی این اے کی رپورٹس آئی ہیں اس میں بھی بڑی مشکوک قسم کی چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں. ہاں گوریاں نے کیتا بھائی، میں نہیں کیتا.
تو بھائی یہ سب کچھ اس طرح چل رہا ہے، ایک دوسرے کے بارے میں یہی سمجھتے ہیں۔ پانچواں جھوٹا دفاع آخری، وہ کہتے ہیں کہ جی اس طرح کا گند تو حدیث کی کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے، اس کے اوپر آپ کیا حکم لگائیں گے؟ ہمیں کہہ رہے ہیں جس طرح وہ مفتی نے کہا تھا رمضان نشریات میں ویڈیو لیک ہوئی، حدیث کی کتابیں تمہاری حدیث کی کتابوں میں، اپنے کی کتابوں کو بابوں کی کتابوں کو آن کرتے ہیں اور ہمیں کہتے ہیں تمہاری حدیث کی کتابوں میں۔ اور انہوں نے مشکل سے دو چیزیں ڈھونڈی ہیں اور میں نے اس کا جواب دے دیا۔ پہلی حدیث بخاری سے کہ نبی علیہ السلام نے فترت کے پیریڈ میں وہی ڈیلے ہونے کی وجہ سے اپنے آپ کو پہاڑ سے گرا کر خودکشی کرنے کی کوشش کی، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کے آپ کی حفاظت کی۔ کسی زمانے میں نے بھی اس کو کہا تھا کہ یہ گستاخانہ بات ہے، اور میں نے کہا تھا کہ یہ حدیث نہیں ہے، یہ ایک تابعی کا قول ہے اور بغیر سند کے ہے، بخاری میں صرف حدیثیں ٹھیک ہے۔ اس میں ابن شہاب زہری کہتا ہے فی ما بلغنا، اس میں مجھے یہ بات پہنچی ہے، سند کوئی نہیں۔ لیکن پھر بعد میں نے رجوع ریکارڈ کروایا کہ اگرچہ یہ تابعی کا قول ہے پھر بھی گستاخی نہیں ہے، کیونکہ اس سے بڑی بات قرآن میں لکھی ہے کہ اس عورت نے یوسف کا قصد کیا، یوسف بھی قصد کر لیتا۔ کس کا؟ اپنی ماں کا، منہ بولی ماں تو تھی نا، پرورش کی ہوئی تھی، اگر اپنے رب کی برہان نہ دیکھتا۔ اللہ نے یوسف علیہ السلام کو اپنی منہ بولی ماں کے ساتھ برائی کرنے سے بچا لیا معجزانہ طور پر، حالانکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس عورت نے قصد کیا، یوسف بھی کر لیتا اگر اللہ کی برہان نہ دیکھتا۔ تو یہاں پہ بھی ہوا، نبی علیہ السلام کو اللہ نے اپنی برہان دکھائی، آپ نے اپنے آپ کو پہاڑ سے نہیں نیچے گرایا، تو اس میں کوئی گستاخی والا معاملہ نہیں ہوا۔ دوسرا وہ کہتے ہیں مسلم شریف میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام کی ایک دفعہ عورت پہ نظر پڑ گئی اور پھر نبی علیہ السلام اپنے گھر گئے، اپنی بیوی کے ساتھ ازدواجی تعلق قائم کیا۔ تو کہتے ہیں اس سے ثابت ہوا کہ جو علی اجویری صاحب نے لکھا تھا کہ نبی علیہ السلام کی نگاہ پڑی تھی زید بن حارثہ کی بیوی پہ، تو یہ ایک طرح کا واقعہ ہے۔ توبہ توبہ، یہ چھوٹو ہے نا جو لاہور کا، اس ظالم نے اپنے علی حجویری کی گستاخی کو بقول ان کے، چونکہ وہ تو مان رہے ہیں نا، اسی لیے تو وہ دفاع کر رہے ہیں نا، وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ کتابیں بدل گئی ہیں، مسلم شریف کی حدیث کو تختہ مشق بنایا، حالانکہ مسلم شریف کی حدیث تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس میں کوئی گستاخی نہیں لکھی ہوئی۔ اس کے بعد الفاظ ہیں، نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر اچانک کسی عورت پر نگاہ پڑ جائے تو تم اپنی بیوی کے پاس جاؤ، اللہ تعالیٰ نے وہی چیز اس کے پاس رکھی ہوئی ہے، یوں اس عورت کا خیال تمہارے دل سے نکل جائے گا۔ یہ تو نبی علیہ السلام نے سیکس ڈسپلن سکھایا ہے۔ مسلم شریف میں ایک اور حدیث ہے کہ مجھے میرے رب نے حکم دیا کہ اچانک اگر نامحرم پر نگاہ پڑ جائے تو میں ہٹا لوں، یہ تو سیکس ڈسپلن ہے۔ لیکن کشف المحجوب میں اگر یہ واقعہ لکھا ہوتا تو یوں لکھا ہوتا کہ جیسے ہی وہ عورت اپنے گھر گئی، اس کے خامد کے دل میں اللہ نے نفرت ڈال دی اور وہ عورت نبی اسلام کے پاس آئی اور نبی اسلام نے اسے شادی کر لی۔ اگر یہ کچھ لکھا ہوتا نا مسلم شریف میں، جو تمہاری کشف المحجوب میں لکھا ہوا ہے، تو ہم اسے گستاخانہ مانتے ہیں۔ یہ تو بالکل دو ڈیفرنٹ چیزیں ہیں۔ یہ جان بوجھ کے اپنے گدھے کے اوپر سفید اور کالی لکیریں پھیر کے زیبرا بنانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن میں گرم تولیہ ان کے اوپر پھیر دیتا ہوں۔ باریک سا فرق ہوتا ہے، بندے عام جو چھوٹے موٹے بیچارے نئے نئے حق پہ آنے والے لوگ ہیں نا، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ کتنی باریک یہ واردات ڈال رہے ہیں، دو مختلف چیزوں کو کمپیئر کر کے رزلٹ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا اس مسئلے کے ساتھ۔ بہرحال آج میں نے الحمدللہ یہ ساری چیزیں دوبارہ سے کنکلوڈ کر دی مختصر ٹائم کے اندر۔ اینڈ پہ ہم سعد رضوی صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں اس چیپٹر کو کلوز کر دیا۔ ہمارے پلیٹ فارم سے بھی اب یہ چیپٹر انشاءاللہ تعالیٰ ان کے حوالے سے ایٹ لیسٹ کلوز ہے۔ باقی جو ان کی تحریک کے نائب امیر ہیں وہ شاہ صاحب، چلے میں آج وہ لفظ نہیں استعمال کرتا، تو آج ذرا میٹھے انداز میں چلی جائے نا بات، تو شاہ صاحب کو بھی ذرا سمجھائیں کہ وہ منار پاکستان سے چھلانگے مارنے اور کبھی مونچھوں کو آگ لگانے اور کبھی یہ اس طرح کے تماشے یار۔ تو جی آپ نے پوری ویڈیو دیکھی، مرزا کی ذاتی رائے دیں کہ آپ کے حساب سے، آپ کی رائے سے، آپ کے دل سے کون ان دونوں میں سے بھاگ رہا ہے، میں نے کہ کون بات کرنا چاہ رہا ہے عقیدے پہ، مسئلے پہ، اور کون صرف بات گھما رہا ہے ویوز کے لیے یا ویسے بھی، ٹھیک ہے، مرزا علی صحیح کہہ رہے ہیں یا مفتی حنیف کیسی ٹھیک کہہ رہے ہیں، کس نے کس کو جواب دینا چاہیے، کس کو مطلب کون جواب دے رہا ہے اور کون جواب نہیں دے رہا ہے، کون بھاگ رہا ہے، کیا سین ہے۔ جو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے ہمیں کمنٹ سے ضرور کرنا، جو بھی ہوگا سمجھ آئیے، اپنی رائے ہمیں ذاتی ضرور دینی ہے۔ تو اگر ویڈیو پسند آئی اس کو لائک کر دینا، کمنٹ کرنا، میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتا ہوں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔